बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा सेहतमंद, खुश और आबाद रखे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है डियर स्टूडेंट कि आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल उर्दू लर्निंग पॉइंट आप लोग देख रहे हो, जिसके हवाले से हम उर्दू ज़ुबान के हवाले से मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर आप लोगों के लिए कारआमद वीडियो बनाकर पेश करते हैं, ताकि आपके लिए अपने स्कूल में तालीमी एक्टिविटीज़ के दौरान आपके लिए पढ़ना और मुख्तलिफ़ चीज़ों के बारे में जानना आपके लिए आसान हो। तो डियर स्टूडेंट, आज की वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। इससे पहले वीडियो में हमने ग्रामर के बारे में बात की थी कि भाई ग्रामर के दो बड़े हिस्से होते हैं, एक को इल्म सर्फ कहते हैं और दूसरे को इल्म नहू कहते हैं। उस वीडियो में हमने तफसीलन इल्म सर्फ और इल्म नहू के बारे में डियर स्टूडेंट हमने बात की थी और मुझे उम्मीद है कि आप लोग वो वीडियो यूट्यूब पर मेरे चैनल पर मौजूद है, तो आप लोग उस वीडियो को देखकर आप आसानी के साथ ग्रामर के बारे में आप समझ जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम उर्दू ग्रामर के बारे में बात करते हैं और इसमें हमारे सामने 3 टॉपिक है। एक का नाम है हर्फ, दूसरे का नाम है लफ्ज़ और तीसरे का नाम है जुमला। हमारी उर्दू ग्रामर में ये 3 मौज़ूआत जो है, 3 टॉपिक ये बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल है। एक है हर्फ, दूसरी का नाम है लफ्ज़ और तीसरी का नाम है जुमला। तो हर्फ जिस तरह हम जानते हैं कि एक हर्फ जिसको हम उर्दू में हरूफ तहज्जी भी कहते हैं, और जब वो अलिफ से लेकर बड़ी ये तक जितने सारी ये हरूफ तहज्जी है तो तकरीबन ये 37 है, 37 अल्फाज है जिनको हरूफ तहज्जी कहते हैं। लेकिन जब ये हरूफ अलग अलग लिखे जाते हैं तो हम इसको हर्फ कहते हैं। तो देखिए, हम इस वीडियो में हर्फ की तारीफ़ करते हैं। देखिए, पहला टॉपिक है हर्फ। कायदे के इब्तदाई हर्फ हमारे उर्दू कायदे या अरबी कायदे में, या जिस तरह बच्चे इब्तदाई क्लासेस में ये हरूफ तहज्जी के बारे में या हर्फ के बारे में पढ़ते हैं, तो हर्फ की तारीफ़ इस तरह की जाती है कि कायदे के इब्तदाई हर्फ मसलन अलिफ, बे, पे, ते, टे, से और जीम, यहाँ तक कि बड़ी ये तक जितने ज़्यादा ये हर्फ अलग अलग, अगर हम इसको जितने सारे हर्फ है और हम इसको अलग अलग लिखे या इसको अलग अलग पढ़े तो ये हर्फ कहलाते हैं। यानी अलिफ एक अलग हर्फ है, बे अलग हर्फ, पे अलग हर्फ और ते, टे, जिम और ये तक ये सारे अलग अलग हर्फ है। अगर हम इसको अलग अलग लिखे तो हर्फ कहलाते हैं, या पढ़े तो एक एक हर्फ कहलाया जाता है। उर्दू में अलिफ से बड़ी ये तक सब ये हर्फ हैं और इन्हें हम फिर एक आसान अंदाज में, जिसको सारे लोग जानते हैं, हम इसको आसान अल्फाज में और मशहूर अल्फाज में हम इसको हरूफ तहज्जी कहते हैं। तो इन्हें हरूफ तहज्जी कहा जाता है। यानी अलिफ से लेकर बड़ी ये तक सब अलग अलग हर्फ है और इन्हें हरूफ तहज्जी कहा जाता है। अब डियर स्टूडेंट, हम बढ़ते हैं कि ये हर्फ जब अलग अलग होते हैं तो हर्फ कहलाते हैं, लेकिन जब यही हर्फ ये हरूफ की शक्ल में मिलते हैं, हर्फ की जमा है हरूफ, तो जब ये अलग अलग हर्फ हरूफ की शक्ल में मिलते हैं तो फिर ये हरूफ बन जाते हैं। देखिए, नंबर 2 हरूफ, हरूफ की तारीफ। हर्फ की जमा हरूफ है। मुख्तलिफ हरूफ ख़ास तरतीब से मिलाने पर लफ्ज़ बनता है। यानी ये मुख्तलिफ अलग अलग हर्फ जब आपस में मिलते हैं तो हरूफ बन जाते हैं, और जब वो मुख्तलिफ हरूफ ख़ास तरतीब और तरीक़े से मिलाने पर ये एक बामानी लफ्ज़ बनता है। मसलन डियर स्टूडेंट, आप वाइट बोर्ड की तरफ तवज्जो दे, गौर से देखिए। मसलन अलिफ और बे ये अलग अलग हर्फ है, लेकिन जब इन अलग अलग हर्फों को हम हरूफ की शक्ल में मिलाते हैं तो जब अलिफ और बे 2 हरूफ हैं,
الگ الگ حرف آپس میں مل کر حروف بن جاتے. دو حروف ہے جو مل کر ایک بامانی لفظ اب بنتا ہے، جو ایک بامانی لفظ ہے. اب الف اور ب مل کر جو لفظ بنتا ہے اس کا نام ہے اب، اور یہ ایک لفظ ہے. اسی طرح دال اور لام یہ الگ الگ حرف ہے، لیکن دال اور لام مل کر جب وہ یہ حروف کی شکل میں مل جاتے ہیں تو دل بنتا ہے، اور دل ایک الگ لفظ ہے جو بامانی ہے، اور اس کا مطلب ہماری سمجھ میں آتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ، تیسرے نمبر پر جو تیسرا ٹاپک ہے، تیسرا موضوع جو ہے وہ لفظ ہے کہ بھئی الگ الگ حرف جب آپس میں ملتے ہیں تو حروف بن جاتے ہیں. الگ الگ حرف جب آپس میں ملتے ہیں تو حروف بن جاتے ہیں، اور جب حروف ایک خاص طریقے اور قاعدے اور ترتیب سے جب یہ ملتے ہیں تو ڈیئر اسٹوڈنٹ پھر یہ لفظ بنتا ہے. اب ہم تیسرے مرحلے میں ہم لفظ کی تعریف کرتے کہ بھئی لفظ کی پہچان کیا ہے اور لفظ کا مطلب کیا ہے. لفظ حروف کو خاص ترتیب، قاعدے اور طریقے کے ساتھ اکٹھا کر کے لکھا جائے یا مختلف حروف کو ملا کر پڑھا جائے تو لفظ بنتا ہے. حروف کو خاص ترتیب، طریقے یا قاعدے کے ساتھ اکٹھا کر کے یعنی ملا کر لکھا جائے یا مختلف حروف کو ملا کر پڑھا جائے تو لفظ بنتا ہے، ایک بامانی لفظ بنتا ہے. جیسے جیم اور واو، الف اور نون، یہ چار الگ الگ حرف ہے، لیکن جب یہ آپس میں ملتے ہیں تو یہ حروف بن جاتے ہیں. اور جب ان کے ملانے کا طریقہ ایک خاص قاعدہ اور طریقہ ہو تو پھر یہ حروف مل کر یہ ایک لفظ بنتا ہے بامانی. یعنی یہ چار الگ الگ حروف ہے، لیکن سب کو ملا کر اکٹھا لکھا جائے تو لفظ بامانی لفظ جوان بنتا ہے، جوان. اسی طرح پے، الف، کاف، سین، تے، الف اور نون یہ الگ الگ حروف ہے، لیکن جب ہم ان کو خاص طریقے کے ساتھ ملا کر لکھتے اور پڑھتے ہیں تو ایک بامانی لفظ پاکستان بن جاتا ہے، جو ہمارے پیارے ملک، ہمارے پیارے وطن کا نام ہے. تو یہ پاکستان ایک بامانی لفظ ہے. چوتھے مرحلے پر ڈیئر اسٹوڈنٹ ہم بڑھتے ہیں جملے کی طرف. جملہ یا جملے، جملہ اس کی تعریف ہم کرتے ہیں. جملہ الفاظ کا ایسا مجموعہ، یعنی پہلے ہم نے پڑھا کہ حرف، پھر دوسرے مرحلے میں ہم نے پڑھا کہ حرف جب مل کر آپس میں اکٹھے ہوتے تو حروف بن جاتے، اور جب حروف ایک خاص طریقے اور قاعدے کے ساتھ ملتے ہیں تو لفظ بنتا ہے. اور جب وہ لفظ دوسرے لفظوں کے ساتھ ملتا ہے تو بامانی الفاظ کا مجموعہ یہ ایک بامانی جملہ بن جاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹ دیکھیے، ہم جملہ کی تعریف کرتے الفاظ کا ایسا مجموعہ جس سے پورا مطلب یا مقصد ہماری سمجھ میں آ جائے جملہ کہلاتا ہے. مثلا یہ ایک جملہ ہے جو حرف، حروف اور الفاظ سے مل کر بنا ہے. میرے ملک کا نام پاکستان ہے. یہ ایک بامانی ترتیب شدہ ایک جملہ ہے جو حرف، حروف اور الفاظ کا مجموعہ ہے. میرے ملک کا نام پاکستان ہے. یہ ایک مکمل جملہ ہے جس سے مقصد اور مطلب ہمارے سمجھ میں آتا ہے. دوسرا جملہ ہے میرا وطن بہت خوبصورت ہے. میرا پیارا ملک یا وطن بہت زیادہ خوبصورت ہے. تو ان دونوں جملوں سے ہمیں ان جملوں کا مطلب اور مقصد ہمارے سمجھ میں آتا ہے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے جو کارآمد اور مفید باتیں ہم نے سیکھی ہے، تو پہلا ٹاپک تھا حرف. الگ الگ حرف یہ حروفی تہجی کہلاتے ہیں جو 37 ہے. پھر جب الگ الگ حرف یہ آپس میں ملتے ہیں تو حروف بن جاتے ہیں، اور جب ہم حروف کو ایک خاص طریقے اور قاعدے کے ساتھ ملا کر پڑھتے ہیں یا لکھتے ہیں تو لفظ بنتا ہے. اور پھر جب لفظ یا الفاظ کا ایک ترتیب شدہ یہ فقرہ یا جملہ ہم لکھتے ہیں
تو لفظ یا الفاظ جب آپس میں ملتے ہیں تو وہ ایک بامانی جملہ بنا دیتے ہیں۔ تو جملہ الفاظ کا ایسا مجموعہ جس سے پورا مطلب یا مقصد ہمارے سمجھ میں آ جائے، اس کو جملہ کہتے ہیں۔ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم جملے کے اقسام کے بارے میں پڑھیں گے کہ بھئی جملے کے کتنے اقسام ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو جو گرامر کے بنیادی چیزوں کے بارے میں حرف، حروف، لفظ اور جملہ، یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ آپ اس کو سیکھ کر آپ کے لیے گرامر کے بارے میں اور اردو زبان کے بارے میں جاننا، لکھنا اور پڑھنا آسان ہو جائے گا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دے، اللہ حافظ۔